अजीजान मन, आपको आपके भाई आदिल राजा का सलाम पहुंचे। मैं आपको ब्रेकिंग न्यूज में खुश आमदीद कहता हूं। आज 20 अप्रैल 2026 है और पिछले 2 दिन से एक ही खबर बार बार बाज़गश्त कर रही है। मैंने जानबूझ के उसके ऊपर तबसरा नहीं किया क्योंकि मैं तहकीकात करना चाहता था कि क्या वाकई लेफ्टिनेंट जनरल हसन खटक को जो है वो फौज की अपने ही इंटेलिजेंस एजेंसी 408 इंटेलिजेंस बटालियन जो चीफ ऑफ जनरल स्टाफ के बराह रास्त अहकामात के अंडर काम करती है और चीफ ऑफ जनरल स्टाफ आसिम मुनीर का दायां बाजू या दायां जो भी आप कहना चाहें जनरल सैयद आमिर रजा है, उनके अहकामात पर सऊदी अरब से वापसी पे जनरल हसन खटक जो इस वक्त क्वार्टर मास्टर जनरल की खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं पाकिस्तान की फौज के अंदर। और ये वो अपॉइंटमेंट है जिसके ऊपर आसिम मुनीर जो है वो आर्मी चीफ बनने से पहले बैठा हुआ था इस अपॉइंटमेंट पे, और यहां पे जनरल हसन खटक जो है वो आके बैठे हैं आईएसआई से प्रमोशन के ऊपर आए हैं। और उनके ऊपर ये र्यूमर्स फैले कि जनरल हसन खटक को कराची एयरपोर्ट पे सऊदी अरब से वापसी के ऊपर गिरफ्तार किया गया है चीफ ऑफ जनरल स्टाफ की टीम की जानिब से। और उन्होंने सऊदी अरब के अंदर डिफेंस डील में कुछ सवालात उठाए थे और जाहिर बात है कि ईरान से के खिलाफ जंग से मुतल्लिक ये बात की जा रही थी और उसकी वजह से चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बहुत सख्त उनसे नाराज थे, इसलिए उनको जो है वो उठवाया गया और उनके साथ जो है वो डंडा डोली प्रोग्राम चलाया गया और उनको उनकी औकात बताई गई। ये खबरें जो चलाई जा रही हैं, इस खबर के बाद आज जो है वो जीएचक्यू के पर्सनल सर्विसेज डायरेक्टरेट जो के तमाम पर्सनल सर्विसेज और तमाम अफसरान की सिक्योरिटी और हर किस्म के मामलात देखता है और डिसिप्लिन देखता है और बड़े बड़े अफसरान का कोर्ट मार्शल पिछले तकरीबन 1.5 साल में 800 अफसरों का कोर्ट मार्शल और रेप्रिमांड्स और वीड आउट उनको किया गया, लेटर ऑफ थैंक्स उसको बोलते हैं, फौज से आसिम मुनीर के लिए काम करता है। उसकी तरफ से एक इंटरनल कम्युनिकेशन जारी किया गया खास तौर के ऊपर। 2 दिन से मैं खामोश था क्योंकि मुझे पता था कि हसन खटक के साथ जो कुछ भी हुआ है वो 408 की हिरासत में नहीं है, लेकिन 408 ने उसको उठा के क्यों ये बात की है और ये ईरान के खिलाफ जंग का सऊदी अरब में क्या चक्कर है, इसके ऊपर मैंने स्पेशल इन्वेस्टिगेशन लॉन्च की है। हैदर मेहदी साहब का भी आप पूछते रहते हैं, उससे मुतल्लिक भी इससे अगली वीडियो जो आएगी वो इन दोनों मौजूआत के ऊपर तफसीलात जो है वो आपको मिलेंगी। खास तौर के ऊपर जो हसन खटक के ऊपर ये बात की जा रही है कि ईरान की जंग के खिलाफ इन्होंने सऊदी अरब में कोई बात की और शिकायत बराह रास्त आसिम मुनीर को लगाई गई है, यहां तक तो बात समझ आती है। लेकिन मैं इससे पहले कि फौज की लंगर गप इसके ऊपर क्या चल रही है, फौज के अंदर अफसरान आपस में इसके ऊपर क्या बात कर रहे हैं, मैं आपको जो जीएचक्यू पर्सनल सर्विसेज डायरेक्टरेट ने आज पाकिस्तान फौज के तमाम अफसरान को बराह रास्त पैगाम भेजा जो कि फौज की इंटरनल कम्युनिकेशन है, बाहर बिल्कुल नहीं आती क्योंकि सोल्जर स्पीक्स है तो सोल्जर तो स्पीक करेगा। सोल्जर के पास कम्युनिकेशन पहुंच चुकी है और अवाम का हक है जानना कि आपके पैसों के आपसे तनख्वाह लेके जो काम अंदर खाते चल रहा है, आपके ऊपर हाकिम बने हुए वो कर क्या रहे हैं। ये इस वक्त कम्युनिकेशन आपको नजर आ रही है, तमाम व्हाट्सएप मैसेजेस भेजे गए हैं इस वक्त बाकायदा तौर के ऊपर पीएस डायरेक्टरेट जीएचक्यू की जानिब से। सब्जेक्ट फेक मिस इंफॉर्मेशन रिगार्डिंग अरेस्ट ऑफ लेफ्टिनेंट जनरल हसन खटक, fake oblique misinformation regarding arrest of Lieutenant General Hassan Khattak is being spread by anti-Pakistan social media accounts. You are info oblique requested to be aware of the hostile propaganda and not to fall prey to oblique share such fake news regards। ये जीएचक्यू की तरफ से कहा गया है कि जनाब हसन खटक के खिलाफ बहुत ही एक घटिया किस्म का प्रोपेगेंडा पाकिस्तान दुश्मन अनासर की जानिब से चलाया जा रहा है, इसलिए आप इस जो है वो चक्कर के अंदर बिल्कुल भी मत आएं और बिल्कुल भी इस चाल के अंदर मत फंसें और इसको शेयर न करें। ये फौज के अफसरान को ये बात बताई गई है। अब हैविंग सेड दैट, ठीक है, ये बात तो आपने कर दी, ठीक है। अब अगली जो कहानी है वो ये है कि जो फौज के अंदर लंगर गप चल रही है वो ये है कि हसन खटक ने सऊदीया में यकीनी तौर के ऊपर एक ऐसी बात तो की जो कि सऊदियों को पसंद ना आई और वो बात हम तक पहुंच तो गई है, लेकिन तस्दीक और तहकीक करके आपके साथ अगली वीडियो के अंदर शेयर होने जा रही है। पहले वार्निंग दे रहे हैं स्करांडू ब्रिगेड, जो फाइबर वॉल लगानी है लगा लो, जो भी तुमने लगानी है, लेकिन हक सच बात करेंगे।
لیکن بات یہ ہے جو اس وقت اندر کھاتے تین تھیوریز یہاں پہ لنگر گپ کی چل رہی ہیں. ایک تو واقعی انہوں نے سعودیہ میں جو بات کی ہے تو سعودیہ سے شکایت آئی ہے تو اس چکر میں ان کو بلا کے ان کو اوقات بتائی گئی ہے کہ ایک کرنل آ کے اگر آپ کو 408 کا ایک میجر آ کے آپ کو جو ہے کہہ سکتا ہے کہ سر سی جی ایس نے آپ کو بلایا ہے چلیں شابش, اور سی جی ایس جو ہے پھر آپ کی تبڑی ٹیٹ کر رہا ہے تو آپ کو بتایا جا رہا ہے کہ آپ اپنی اوقات کے اندر ہیں, پہلی بات. دوسری جو یہاں پہ بات ہے جو کہ بڑی امپورٹنٹ ہے کہ حسن خٹک کے اوپر فوج کی لنگر گپ یہ ہے کہ یہ ڈی جی آئی ایس آئی لگنا چاہتے ہیں کیونکہ یہ ڈائریکٹوریٹ جنرل آئی ایس آئی کے ڈی جی ہی تھے پہلے, اور یہ اب ڈی جی آئی لگنا چاہتے ہیں. ڈائریکٹر جنرل آئی ایس آئی کو جو ہے عاصم ملک پروموٹ ہونا چاہتے ہیں. 4 سٹار 2 4 سٹار کی پوزیشن خالی ہیں اس وقت, وائس چیف کی بھی اور جو اسٹریٹجک فورسز کمانڈ ہے جو 27ویں ترمیم نے بنائی ہیں 2 پوسٹیں دونوں خالی ہیں, اور وہ گاجر عاصم منیر نے لٹکائی ہوئی ہے. اس کی وجہ سے بڑے جرنیلوں کو لیفٹیننٹ جنرلز کو اس نے وربل ایکسٹینشن کے اوپر اپنی اپوائنٹمنٹ پہ رکھا ہوا ہے, اور عاصم ملک ڈی جی آئی ایس آئی کو وربل جو ہے امریکہ کے کہنے کے اوپر الزام یہ لگایا جاتا ہے کہ اس کو ایکسٹینشن کے اوپر رکھا ہوا ہے. لیکن حسن خٹک صاحب جو ہیں وہ اس وقت لابنگ کریں بڑے عرصے سے کہ وہ ڈی جی آئی ایس آئی لگ سکیں, اور ان کے ڈی جی آئی ایس آئی لگنے کے مقابلے کے اندر جو ہے وہ ڈرٹی ہیری میجر جنرل فیصل نصیر ڈی جی سی ڈی جی انٹرنل ونگ آئی ایس آئی, وہ بھی لیفٹیننٹ جنرل اگلا ان کا بورڈ آنے والا ہے اس میں پروموشن کے بعد ڈی جی آئی ایس آئی وہ خود لگنا چاہتے ہیں. اور دوسری طرف ڈائریکٹر جنرل ملٹری انٹیلیجنس میجر جنرل واجد عزیز میرے عزیز جو ہیں وہ بھی ڈی جی آئی ایس آئی لگنا چاہتے ہیں اگلے پروموشن بورڈ کے بعد, اور پروموشن بورڈ ابھی تک نہیں ہوا دونوں کا. تو یہاں پہ حسن خٹک کی جڑیں کاٹنے کے لیے لنگر گپ فوج کی چل رہی ہے. لنگر گپ یہ ہے کہ یہ ڈرٹی ہیری نے ہی لیک کروائی ہے بات چیت, اور کسی کے باپ کی ضرورت نہیں ہے, کسی کو پتا ہو ہی نہیں سکتا. ملٹری انٹیلیجنس آئی ایس آئی انٹرنل ونگ کے علاوہ بریگیڈیئر اعجاز عباسی کے علاوہ اور ملٹری انٹیلیجنس کیونکہ 408 کے ساتھ مل کے کام کرتی ہے, اور 408 کا جو کمانڈنگ آفیسر ہوتا ہے راولپنڈی کے اندر وہ ڈائریکٹر ملٹری انٹیلیجنس ڈی ایم آئی سیکیورٹی کے انڈر ہوتا ہے, اور وہ سب کچھ ڈی جی ایم آئی کو رپورٹ کرتا ہے, اور ڈی جی ایم آئی جو ہے وہ چیف آف جنرل سٹاف کے انڈر ہوتا ہے. تو ان کو پتا تھا اور انہوں نے جان بوجھ کے ایک واقعی واقعہ ہوا ہے اس کو ایکسپلوئٹ کرنے کے لیے حسن خٹک کے خلاف بات چیت پھیلانے کے لیے پھیلائی گئی ہے بات چیت, تاکہ یہ ڈی جی آئی ایس آئی کا جو کنٹینڈر بنا ہوا ہے اس کا پتا کاٹا جا سکے. لیکن تمام تر there is no smoke without fire, یہ ہو نہیں سکتا کہ صرف اور صرف یہ پروپیگنڈا دشمن کے ہینڈلز پہ لا رہے ہیں. اندر کھاتے کہانی بڑی گہری چل رہی ہے, اور اس کے جا کے جڑیں سیدھا سعودی عرب کے ساتھ مل رہی ہیں. سعودی عرب کے اندر بڑی ہیوی ڈپلائمنٹ آپ کے 50,000 فوجیوں کی ہوئی ہے, اور ظاہری بات ہے کہ کچھ تو یمن کی طرف بھی ہیں لیکن وہاں بھی جو ہے وہ ایران کے حامی ہوتی وہاں پہ باغی موجود ہے. لڑنا ایران کے خلاف اگر پڑتا ہے تو سعودیہ یہاں پہ کچھ ڈیمانڈز ایسی رکھ رہا ہے جو پاکستان کی فوجی اساس کے خلاف ہیں, اور وہ بات چیت علیحدہ تحقیق میں آپ کے پاس لے کے آؤں گا. اب تک یہ کنفرمیشن ہے کہ حسن خٹک کو جو ہے اگر کیا بھی کچھ گیا ہے تو ان کو رگڑا لگایا گیا ہے, اور رگڑا لگا کے ان کو واپس چھوڑا گیا ہے, اور جی ایچ کیو کی طرف سے بات چیت تو آپ کے سامنے آ ہی رہی ہے. لیکن ایک تیسری جو اس کے اندر لنگر گپ چل رہی ہے اس کے اوپر تحقیقات, اور آپ کا سوال کہ حیدر مہدی کہاں ہے وہ میں اگلا لے کے آتا ہوں آپ کے پاس تفصیلات اگلے ویلاگ کے اندر لے کے آتا ہوں. اسٹے ٹیونڈ, یہ بریف بریکنگ نیوز میں نے آپ کو دینی تھی کہ حسن خٹک کے بارے میں جی ایچ کیو نے کہا ہے کہ نہیں یہ صرف اور صرف پروپیگنڈا ہے, لیکن اندر کھاتی چل رہا ہے. there is no smoke without fire, اور جو کھاتا چل رہا ہے وہ بھی ہم نکالیں گے, کیونکہ اس طرح کی چیزیں فوج میں چھپی نہیں رہتی. حسن خٹک کے خلاف لیفٹیننٹ جنرل حسن خٹک کے خلاف اگر یہ کاروائی کی گئی ہے, یہ جان بوجھ کے اندر سے شرارت کی گئی ہے, تو ظاہری بات ہے کہ یہ بیسیکلی پھپے کٹنی ٹائپ ماحول ہوتا ہے فوج کے اندر, ایک دوسرے کی شکایتیں باس کو کرتے ہیں یہ لوگ, ٹھیک ہے. اب اگر یہ اور اس نے آ کے اپنی ایکسپلینیشن دے کے اپنے آپ کو کلیئر کروا لیا ہوگا, لیکن اگر یہ شرارت کی گئی ہے تو کس نے کی ہے وہ خبر بھی باہر آ جانی ہے. لیکن سعودیہ والی کہانی بہت گہری ہے, میرے پاس اس کی رپورٹنگ موجود ہے, وہ میں آپ کے ساتھ اگلے ویلاگ کے اندر شیئر کروں گا. اپنا خیال رکھیے, بہت جلد دوبارہ ملاقات ہوتی ہے. خدا